वो गुफ्तगू कर रहे थे तो आप दोनों आपस में आप शोर नहीं कर सकते। राम राम बात सुनो आराम से सल बैठ के दे उठ के नहीं बैठ के सर जी बैठ के रहमान साहब सुने मैं बात को खत्म करता हूँ। बात ये होती है कि किसी की तरफ ऐसे करो ना तो तीन अपनी तरफ बर्दाश्त करनी पड़ती है। जब मेरी गुफ्तगू के दौरान आपने किया तो उस वक्त याद नहीं आया था। नहीं आप क्या थे, आप वो क्या थे, किस हदीस पर अमल है? वो मैं आपसे बताऊंगा। अभी हम रिकॉर्ड पीछे करें ना तो आपकी हंसी उसमें उन्होंने ये बात लिख दी कि शाह साहब के नाम और अहले हदीस होने की वजह से जमात अहले हदीस बदनाम हो गई, हालांकि उसमें उनका कोई कसूर नहीं था। ये हमारी किताब लिखी जा चुकी है, पहले ही देवबंदियों ने माना कि ये हमारी किताब है। हक नवाज जंगवी ने इनकार नहीं किया और बरेलियों ने भी कहा कि ये देवबंदियों की मुसलमान किताब है, देवबंदियों की किताब उठाकर हमारे जिम्मे लगा। अब इसमें नुक्ता क्या है ये जरा देखें। इस नुक्ते की बहस भी हमारे इस्माइल सल्फी साहब ने की है। वो कहते हैं यहाँ वसवसे के बारे में ख्याल है कि वसवसा आए, कौन सा बुरा है? वसवसे सारे बुरे हैं। गधे का वसवसा आएगा वो भी बुरा है। अगर नमाज में चूंकि अल्लाह के साथ ताल्लुक है, बंदगी है, उसमें नबी का वसवसा आए तो वो कहते हैं ज्यादा बुरा है। वो इस पर बहस कर रहे हैं, हमें उससे बहस पर कोई जरूरत नहीं। लेकिन उन्होंने जो ये कहा है कि ये बात इन्होंने कही है कि देखो जी मुकाबले में नबी को कितना नीचे कर दिया, यहाँ मुकाबला कर रहे हैं। मुकाबले की एक मिसाल मैं अल अशबा व नज़ायर से देता हूँ। कहते हैं लौ नजर अल मुसल्ली इलल मुसहफ वक़रा मिन्हु फसदत सलातुहु। अगर कोई नमाजी कुरान को देखे और पढ़े उसकी नमाज फासिद हो जाएगी। ला इला फर्ज इमरातिन बिशहवतिन, और शहवत के साथ किसी औरत की फर्ज देखे तो उसकी नमाज बातिल नहीं होगी। कुरान का मुकाबला औरत की फर्ज से करवा दिया। अगर यहाँ बैल का मुकाबला नबी से करवाते हो तो यहाँ तुमने कुरान का मुकाबला औरत की फर्ज से करवाकर कुरान को फर्ज से नीचे गिरा दिया। किताब इनकी हमारी नहीं है। लिहाजा ये जो बात इन्होंने कही है ये है मेरे हाथ में बिहार शरीयत किताब दे दो। बिहार शरीयत में वो लिखते हैं गैर मुकल्लिदीन, कहते हैं ये भी वहाबियत की ही एक शाख है। जो चंद बातें जो हाल में वहाबिया के अल्लाह नबी अकरम और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बकी गैर मुकल्लिदीन से साबित नहीं। माशाअल्लाह साहब दो तीन लाइन आगे पढ़ें। बाकी तमाम अक़ाइद में दोनों शरीक हैं, काफिर हैं। इन इस पर बहस नहीं, ये हमारी बात में टाइम रोको जरा। ये हमारी बात में रोकेंगे, बोलेंगे नहीं बोलूंगा। और ये इनकी मेरी बात नहीं, ये ठीक है, ये कह सकते हैं कि दो लाइनें आगे पढ़ दो, लेकिन इन्होंने ये जो ऊपर से वो लगाई है ना कि काफिर है, देखो यहाँ बात ये हो रही है कि गैर मुकल्लिदीन से गुस्ताखी साबित नहीं। इन्होंने दावा था कि गुस्ताख है गैर मुकल्लिदीन, मजहब जो है अहले हदीसों का गुस्ताख मजहब है। इनके अपने मौलवी कह रहे हैं कि इनसे गुस्ताखी साबित नहीं। माशाअल्लाह उससे गुस्ताखी साबित है। बाकी अकायद की बात हम कर लेंगे। ये मकालात काज़मी नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये मौलाना पारिशियत है। न इधर उधर की तू बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा। मुझे न इधर उधर की तू बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा। मुझे रहज़नों से गर्ज नहीं तेरी राहबरी का मौलाना साहब मिठा मिठा आप फफ्ते कोड़ा कोड़ा तू तू। अगर शाह इस्माइल देलवी के साथ आपका ताल्लुक नहीं है
تو اس کی عبادتوں کا جواب کیوں دے رہے ہیں؟ رہ گئی بات مناظرہ جنگ کی، آپ نے کہا وہاں پر تو انہوں نے یہی کہہ کر جان چھڑانے کی کوشش کی تھی. ہماری بحث یہاں، ہمارا جو جھگڑا ہے وہ ابھی متکلم میں نہیں، کلام میں ہے. یہ کیا ادھر عبارت کا آپ دفاع کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں کہ جی شاہ اسماعیل دہلی نے لکھی. وہ تو ابھی میں آپ کی اپنی کتابوں سے دکھاؤں گا کہ شاہ اسماعیل کون ہے، صراط مستقیم کس کی ہے. مولانا کدھر کی بات کر رہے ہیں؟ بات دراصل یہاں پر یہ ہے، میں پھر کہنا چاہوں گا، اصل ہمارا جھگڑا اس عبارت میں سے قطع نظر کہ سید احمد نے لکھا ہے، یہ عبارت سید احمد نے لکھی ہے، یہ شاہ اسماعیل دہلی نے لکھی ہے. ہم اس مسئلے میں لگے ہوئے ہیں کہ آیا یہ عبارت گستاخی ہے یا نہیں ہے. مجھے کیا بتائیے، یہ عبارت گستاخی ہے یا نہیں؟ یہ کیا ادھر ہاتھ بھی پکڑتے ہو اور دھکا بھی دیتے ہو، شاہ اسماعیل دہلوی کا دفاع بھی کرتے ہو اور اسے جان بھی چھڑاتے ہو. آؤ، تم نے کہا کہ جناب اشرف سیالوی صاحب نے ان پہ اعتراض کیا. مولانا صاحب ذرا یہ دیکھیں، یہ میرے ہاتھ میں آپ کے بہت بڑے عالم ثناء اللہ امرتسری صاحب، یہ ان کی کتاب ہے. یہ لکھتے ہیں کہ آگے چل کر شاہ ولی اللہ کا سلسلہ 2 شاخوں میں منقسم ہوا. ایک شاخ حضرت میاں صاحب مولانا نذیر حسین مرحوم کی بنی اور دوسری مولانا احمد علی صاحب سہارنپوری کی. صفحہ نمبر 412 جلد اول. مولانا سید نذیر حسین کے شاگردوں کی شاخ تو اہل حدیث کے لائے اور مولانا احمد علی صاحب کی شاخ میں مولانا رشید احمد صاحب گنگوئی، قاسم ننوتوی یہ دیوبندی بنے. اس لیے انہوں نے کہا تھا میں سے غرض نہیں کہ دیوبندی ہے یہ اہل حدیث ہے، پچھو ہے کو پیچھے سے ایک ہے. کتاب کا نام فتاوی ثنائیہ. اور رہ گئی بات یہ کہ صراط مستقیم کسی جان نہیں چھڑا سکتے ہو، حالانکہ ہمارا بھی یہ مبحث نہیں ہے کہ صراط مستقیم کس کی ہے. ہم تو بحث کر رہے ہیں عبارت پر جس کا دفاع آپ کے مولویوں نے کیا، دفاع کیا. ہم تو اس بات میں کر رہے ہیں، لوگوں سنو، اتنا بڑا ظلم مصطفیٰ کریم کے خیال کو گلے سے برا قرار دیا جا رہا اور یہ اس کا دفاع کر رہا. اور آپ لوگوں نے سنا مولوی صاحب نے اپنی زبان سے کہا کہ نماز میں نبی کا وسوسہ زیادہ برا ہے. کہا سنا آپ لوگوں نے سنا نبی کا وسوسہ زیادہ برا ہے. اور یہ تو بھی ریکارڈنگ جو چل رہی ہے، آپ جھوٹ نہ بولیں کیونکہ دیکھنے والے اس سیڑھی کو پیچھے کر لیں گے. فیصلہ لوگوں نے کرنا ہے. بات اب یہ میں کرنے لگا ہوں کہ ہماری بات اس میں ہے کہ نماز میں نبی کا خیال گدھے کے خیال سے برا ہے. لوگوں آؤ صحابہ کی زندگی کو دیکھتے ہیں. صحابہ کرام کی زندگی کی نمازیں کیسی ہوتی تھی. اس لیے میں کہتا ہوں صحابی کو مانو، بھابی کو مت مانو. وجہ کیا ہے؟ آؤ ذرا یہ میرے ہاتھ میں یہ بخاری شریف ہے. بخاری شریف میرے مصطفیٰ کے پیارے صحابی رسول، صفحہ نمبر 105 جلد نمبر 1. حضرت خباب بن الحرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال ہوا کہ اکان النبی یقرأ فی الظہر والعصر، اور حضور عصر اور ظہر کی نماز میں قرات کرتے تھے؟ قال نعم، انہوں نے فرمایا ہاں. قلت، راوی کہتے ہیں بأی شیء کنتم تعلمون، تمہیں کیسے پتہ چلتا تھا کہ حضور قرات کر رہے ہیں؟ تو کیا کہتے ہیں؟ قالا باضطراب لحیتہ، اور ہم نماز پڑھتے تھے ہماری نظریں والضحیٰ کے مکھڑے پہ لگی، حضور کی داڑھی ہلتی تھی، ہمیں پتہ چل جاتا تھا کہ مصطفیٰ کریم قرات فرما رہے ہیں. ہمارا جھگڑا اس میں ہے کہ یہ عبادت گستاخانہ ہے یا نہیں. ادھر کہتے ہو ہمارا نہیں ہے، لگاؤ فتویٰ اگر تمہارا نہیں ہے. اور جہاں یار سید احمد کا ہے نا، سید احمد نے لکھی ہے، لگاؤ فتویٰ، کہہ دو یہ بات کفری ہے. جھگڑا ادھر ہی ختم کرتے، کہہ دو یہ بات کفری ہے. مولوی صاحب اکھاں میں لاؤ سونے ہو، کہہ دو یہ بات کفری ہے. وہ بعد میں ہم دکھائیں گے کہ سید احمد کون ہے، وہ میں بعد میں دکھائیں گے سید احمد کون ہے. آؤ سنو، یہ انہوں نے اعتراض، مولوی صاحب آپ کو بڑی تکلیف ہو گئی تھی کہ جب میں نے ان بھائی صاحب نے بھابی آپ کو کہہ دیا تھا. آپ کے خود ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں، خود کہتے ہیں کہ جو سید احمد کے ماننے والے ہیں، کون جی؟ سید احمد کے ماننے والے ہیں. یہ جو بھابی کا لفظ ہے یہ اہل حدیثوں کے ساتھ لگ گیا ہے. مولوی صاحب
وابی کا لفظ اہل حدیثوں کے ساتھ لگ گیا ہے اور تو میں نہ ثابت کیتا تو پھر گل ہے. آؤ اب میں دکھاتا ہوں کہ صراط مستقیم یہ کس کی ہے. یہ آپ نے